स्कर्दू, बल्तिस्तान, कांचे, खरमंग, कैसी खूबसूरत जमीन है ये, कैसा खूबसूरत इलाका है। बल्तिस्तान हमेशा मेरे ख्वाबों में जिंदा रहा। मैं अस्तोर गया, हुंजा गया, गिजर गया, लेकिन यकीन कीजिए स्कर्दू को कभी नहीं भूला। स्कर्दू हमेशा खूबसूरत ख्वाब बन के मेरे साथ साथ रहा है, और अब मैं 9 बरस बाद लौटा हूं यहाँ, तो ये बहुत बदल गया है। हम जा रहे हैं अपर कचूरा। मैं इस जगह को बिल्कुल पहचान नहीं सका। 9 बरस पहले वाला स्कर्दू नहीं है ये। मैं सोच भी नहीं सकता था कि इतनी ज्यादा तब्दीलियां आ चुकी होंगी। यानी जगलोड स्कर्दू रोड पे जो आगे अस्कोले तक चली जाती है, बहुत से होटल्स बन गए हैं, बहुत से होटल्स, बहुत बिजनेस है, बहुत एक्टिविटी है। हाँ, एक चीज जो मैंने महसूस की है, 9 बरस पहले जब 2017 में मैं आया था, तो दोपहर में 1-1:30 बजे के करीब तेज हवाएं चला करती थी। अब वो हवाएं, वो ग्लेशियर्स की तरफ से आती हुई हवाएं कुछ कम हैं। ये मेरे लिए एक नई चीज है। ऐसा नहीं है कि मैं किसी और वक्त में आया हूं, ये वही वक्त है। 9 बरस पहले भी मैं इन्हीं दिनों में यहाँ आया था, और अब भी आया हूं। अपर कचूरा जा रहे हैं नीली झील पे। वो नीली झील हमें बुलाती है। मैं उस नीली झील को बहुत मिस करता रहा हूं। तस्वीरों में देखता था, कैलेंडर्स पे देखता था, किताबों पे, पेंटिंग्स में, एग्जीबिशंस में। लाहौर में वो नीली झील अक्सर मुझे नजर आया करती थी। वो नीली झील है अपर कचूरा। हम जा रहे हैं अपर कचूरा। वो नीले पानी की झील हमें बुलाती है अपना हुस्न निछावर करने के लिए। याद रखिए, सयाहों के लिए झीलों के पास, चश्मों के पास, वादियों के पास, पर्वतों के पास, संगलाख चट्टानों के पास इनाम होता है, इनाम हुस्न। वो अपना इनाम हुस्न नछावर करते हैं उन सयाहों के लिए जो सफर की सऊबत बर्दाश्त करके उन तक पहुंचते हैं। एक एक मंजर आंखों में बसाने के लिए, कहानियां इकट्ठी करने के लिए, दूर की झीलों में बसने वालों की कहानियां, बर्फ के पैरहन में लिपटे पहाड़ों से संभल संभल कर उतरते चश्मों से मुअत्तर कहानियां, गुल सनोबर के दरख्तों से लिपटी हुई कहानियां, ख्वाबागी आंखों से रास्ता देखती दोशीज़ाओं की कहानियां, मखमूर वादियों में कहीं जलती चिराग रातों में मुंतज़िर आंखों की कहानियां, भूत प्रीत चुड़ैलों से उलझते पशुओं की कहानियां, पर्वतों से उतरती परियों से रब्त की कहानियां, दयाल की कहानियां, शामिन्स की कहानियां, आबशारों के गिरते पानी के साथ धड़कते दिलों की कहानियां, देवदार के जंगलों का सकूत तोड़ते परिंदों की कहानियां। ऐसा हुस्न मुज़मिर है इन फजाओं में के शेरो सुखन को ना चाहते हुए भी महमेज मिलती है। ठीक है, पहले एक मिनट, ये कैसे ट्राई करें? आपका खाया ना सर, थोड़ा सा हाथ से निकालो सर, कोई मसला नहीं। अरे नहीं सर, ये कैसे निकाल? कोई बात नहीं सर, वो खाली फोटो खींचते में आप थोड़ा खाएं। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। आप चॉकलेट लोगे अंदर से? मैं भाईजान लोगे चॉकलेट? वाइट वाली है ये खाओ कीवी। दर्द इतना था उस रात दिले वहशी ने, हर रगे जान से उलझना चाहा, हर बुरे मुंह से टपकना चाहा, और कहीं दूर तेरे सहन में गोया पत्ता पत्ता मेरे अफसुर्दा लहू में धुलकर हुस्ने महताब से आजुर्दा नजर आने लगा। मेरे वीराना ए तन में गोया सारे दुखते हुए रेशों की तनाबें खुलकर सिलसिला वार पता देने लगी रुखसते काफिलाए शौक की तैयारी का। और जब याद की बुझती हुई शम्हों में नजर आया कहीं एक पल, आखिरी लम्हा तेरी दिलदारी का, दर्द इतना था कि उससे भी गुजरना चाहा। हमने चाहा भी मगर दिल न ठहरना चाहा। कैसी खूबसूरत कैफियत को बांधा है अपने शायराना तखय्युल में फैज साहब ने। हालांकि हार्ट अटैक है इस नज्म का उन्वान, और हार्ट अटैक
کے بعد ہی انہوں نے یہ لکھی تھی۔ لیجیے صاحب، ہم پہنچ گئے ہیں اپر کچورا۔ لوور کچورا تو آپ نے دیکھی، لوور کچورا تو خیر شینگری لا ہوٹل کے اندر ہی آ گئی ہے لوور کچورا۔ لیکن ہم موجود ہیں اپر کچورا میں۔ دور کشتیاں دوڑتی دکھائی دے رہی ہیں اور ادھر زپ لائن بھی ہے۔ شکر ہے یہاں جیکٹس پہنائی جاتی ہیں، ورنہ بہت دلدوز واقعات ہوئے ہیں پچھلے دنوں ملک کے مختلف جگہوں پہ، خاص طور پہ سوات میں جہاں بوٹنگ کے دوران لائف جیکٹ نہیں پہنائی گئی۔ بہت ہی خوفناک واقعات ہوئے، دل دہل گیا، دل ڈر گیا بہت زیادہ۔ اس لیے جب بھی آپ یہاں آئیں ضرور اس چیز کا یقین کیجئے کہ جیکٹس پہنائی جا رہی ہیں یا نہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ یہاں جو لوگ یہ بندوبست کرتے ہیں ان کے لیے لازم قرار دینا چاہیے کہ ایک ایسی بوٹ بھی ہونی چاہیے جو کسی مشکل میں فوراً وہاں پہنچ سکے۔ تیراک بھی ہونے چاہیے یہاں جو پانی میں چھلانگ لگا کر لوگوں کو بچانے کی کوشش کریں اگر خدا نہ خواستہ کوئی گرتا ہے پانی میں۔ میں یہ سب سوچ رہا ہوں، یہ سب کچھ ارد گرد کے خوبصورت مناظر ہیں، پہاڑ ہیں، نیلا پانی ہے، کشتی کی روانی ہے، چلتے چلے جا رہے ہیں، گھومتے جا رہے ہیں، اس منظر کو آنکھوں میں بساتے چلے جا رہے ہیں۔ ایسے منظر انسان کی زندگی کا مقصد، جیسے میں نے ہمیشہ کہا ہے، یہی ہے۔ جو کائنات اس نے بنا دی ہے بس اس کو ایکسپلور کیا جائے، اسے دیکھا جائے۔ مقصد یہ ہے انسان جب تک زندہ رہے، یہ جو روزگار کا غم، یہ جو صبح کرنا شام کا لانا ہے جوئے شیر کا، اگر یہ نہ ہو تو بس ہم ان پہاڑوں کو، پربتوں کو، ان مناظر کو، ان جھیلوں کو، ان جنگلوں کو اپنی آنکھوں میں بساتے رہیں۔ کیا خوبصورت دنیا بنائی ہے۔ ارے بھائی، بوٹ میں انہوں نے بٹھا تو لیا، اب ہم ان کے رحم و کرم پر ہیں۔ بوٹ کے اتنے جھٹکے برداشت کرنا بہت مشکل ہے، لیکن بہرحال دلچسپ بھی ہے یہ سب۔ میں سوچتا ہوں کہ وہ لوگ جو بڑی بڑی لہروں کا مقابلہ کرتے ہیں، وہ جو بڑی بڑی لہریں آتی ہیں اور اس کے سامنے اپنے کشتیوں کو لے کے سمندر پار کرتے ہیں، وہ کون لوگ ہوں گے؟ ہم تو اس چھوٹی سی کشتی میں ذرا سا ہلانے پہ ڈر رہے ہیں۔ لیکن بہرحال آپ کبھی یہاں اپر کچورا آئیے تو تصویریں ضرور کھنچوائیے، خود کھینچیے۔ کیا منظر ہے، کیا خوبصورتی ہے۔ ارے بھائی، ان صاحب سے کہا ہے کہ ذرا ہاتھ ذرا آہستہ رکھیں، ہاتھ تھوڑا رکھو۔ ارے اس کا کشتی میں پانی سے ویسے بہت ڈر لگتا ہے بھائی، اور کشتی میں بیٹھ کے، اور خاص طور پہ جب آپ کے ہاتھ میں کچھ ہو نا، کسی کے رحم و کرم پہ اس طرح کا ایڈونچر کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ خود اپنے ہاتھوں ایڈونچر کیا جا سکتا ہے۔ آپ ٹھہرے ہیں تو ٹھہرا ہے نظام عالم، آپ گزرے ہیں تو ایک موج رواں گزری ہے۔ ایسے لمحے بھی گزارے ہیں تیری فرقت میں، جب تیری یاد پہ اس دل پہ گراں گزری ہے۔ حشر کے بعد بھی دیوانے تیرے پوچھتے ہیں، وہ قیامت جو گزرنی تھی کہاں گزری ہے۔ پتہ نہیں کہاں سے سیف الدین سیف یاد آ گئے۔ Did you like the lake? Fantastic place. Okay. Where are you from? I'm from France. Oh, marvelous. Magical place. Magical place. لیجیے صاحب، یہ فرانسیسی سیاح ہیں اور یہاں آئے ہوئے ہیں اپر کچورا میں۔ اپر کچورا دیکھ رہے ہیں، ضرور دیکھیے صاحب۔ ہمیں بہت سی سیڑھیاں چڑھنی ہیں، بہت سی سیڑھیاں چڑھ کے دوسری طرف اترنا ہے، پھر جانا ہے شگر فورٹ کی طرف، کولڈ ڈیزرٹ کی طرف، صحرا کی طرف، ٹھنڈے صحرا کی طرف جو میرے دل میں بستا ہے۔ آئینہ کیوں نہ دوں کہ تماشا کہیں جسے، ایسا کہاں سے لاؤں کہ تجھ سا کہیں جسے۔ حسرت نے لا رکھا تیری بزم خیال میں، گلدستہ نگاہ سویدا کہیں جسے۔ پھونکا ہے کس نے گوش محبت میں اے خدا،
अफसून इंतजार तमन्ना कहें जिसे, सर पर हुजूम दर्द गरीबी से डालिए, वो एक मुश्ते खाक के सहरा कहें जिसे। बहरहाल अभी हम यहाँ से अपर कचूरा से जाएंगे शिगर कोल्ड डेजर्ट की तरफ, ठंडे सहरा की तरफ, और सहरा के बारे में जितनी शायरी, जैसा भी तखय्युल आप तक पहुंचा है, वो सब बदल जाएगा। वो तखय्युल चाहे मिर्जा गालिब का है या फैज साहब का है, किसी का भी, या राशिद का, बदल जाएगा। मिर्जा गालिब तो कहते हैं ना कि कुछ ख्याल आया था वहशत का कि सहरा जल गया। अगर आप कभी स्कर्दू आए तो स्कर्दू में शाही दीवान का खाना जरूर खाएं, बहुत ही उम्दा खाना है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा शाही दीवान का खाना। और हम अब जा रहे हैं शुगर फोर्ट, लेकिन रास्ते में जो लग्जरी है वो ठंडे सहरा से गुजरने की है। आपने सहरा के बारे में आज तक यही सुना कि सहरा बतंगिए चश्मे हुसूद है, या खुदा सहरा में कोई दीवार भी नहीं, सर फोड़ता है कभी मजनू सहरा में, और कोई मारा मारा फिरता है सहरा में। सहरा एक ऐसा विस्तारा है जहां आग बरसती है, जहां भटके हुए बेयारो मददगार फिरते हैं खुले आसमान तले, साया नहीं, मौसमों की शिद्दत सहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, स्कर्दू का कोल्ड डेजर्ट सफरंगा ऐसा नहीं। पंजाबी समझ लेते हैं आप जवाहर भाई? जी थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं। अच्छा, लाहौर रहे नहीं ना ज्यादा आप, एक चंद घंटों के लिए लाहौर गए और फिर वापस आ गए, तो कहाँ समझेंगे पंजाबी? और यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं तो टूरिस्ट के साथ सीख रहे हैं ना थोड़ा थोड़ा। हमने आपसे ज्यादा वैसे गिलगित बल्तिस्तान देखा है, आपको पता है? जी। आप अभी कहाँ तो हमने गए? देखा ही नहीं है सर, बिलमी को अगर आपने देखा नहीं है, शारथा वेली इस तरफ जगह है वो आपने नहीं देखा है। अच्छा जी सर। अच्छा, आप ये स्कर्दू क्यों रेकमेंड करते हैं? स्कर्दू में यहाँ सियाह इस वजह से जाते हैं, यहाँ पे अमन है। नहीं वो तो आते हैं, आप क्या कहेंगे सियाह कहाँ जाए? सियाह यहाँ पे आके बिलामिक जाए, शारथा वैली जाए, दोसाई जाए। अच्छा जी सर। दोसाई तो सारी दुनिया ही जाती है यार, दोसाई तो ठीक है, वो तो सबको ही पता है। देखिए हम जब कोई नगर जाते हैं ना तो हम उसे कहते हैं कि भाई आप खो जाएं, खो जो बिल्कुल टॉप पे है। जी जी ठीक है ना, वहाँ से वो जो दुई कार है जो उनका बड़ा ऊंचा मकाम है वो इतना सा नजर आता है, वो जो म्याचर गांव है नगर में। आप यहाँ पे आए बिलामी का जाए, शारथा वैली जाए, उससे भी आपको इसी तरफ लगेगा। जवाहिर भाई हमारे साथ हैं, हम इनके साथ ही रहेंगे, इनके ही रहमो करम पे होंगे। गाड़ी बहुत उम्दा चलाते हैं, पहाड़ों में गाड़ी ऐसे चलाते हैं जैसे अमेरिका में कोई काउबॉय घोड़ा दौड़ाता है। बहुत दिलचस्प आदमी है, नौजवान है। सफरंगा ऐसा नहीं है, सफरंगा में रेत है, रेत अपनी जगह भी बदलती है, ताहद्दे नजर रेत नजर आती है। जब सूरज अपना रंग बदलता है तो रेत में कहीं सुर्ख शगाफ नजर आते हैं और कहीं रेत के अंदर चमकता हुआ सिल्वर नजर आता है। हर रंग एक ही दिन में मुख्तलिफ रंगों में देखेंगे आप सफरंगा को। ये जो सड़क है जिसपे वहां पहुंचे हैं शुगर फोर्ट जाने के लिए, सफरंगा से गुजर रहे हैं। 9 बरस पहले जब मैं आया था तो इर्द गिर्द दरख्त नहीं हुआ करते थे, एडवेंचर स्पोर्ट्स यहाँ नहीं हुआ करती थी, सिर्फ सहरा था। और मुझे याद है कि यहाँ से उस वक्त कहीं दरियाए सिंध भी गुजरता था। अब शायद अब उसने अपना रास्ता बदल लिया या मैं किसी और रास्ते पे हूँ। सुरमई रेत फैली है दूर तक, खाकिस्तरी पहाड़ों तक, और बीचों बीच कहीं एक ये लंबी सड़क चलती चली जाती है। 9 बरस पहले ये सड़क यूं ही थी, दरख्त नहीं थे, लेकिन मुझे ऐसा लगता था जैसे दरिया अपने बहुत से निशान छोड़कर रास्ता बदल गया, किसी गुज़श्ता मोहब्बत की तरह। जैसे अचानक किसी गुमगुश्ता मोहब्बत का एहसास दिल में उतरता चला जाए, धीरे धीरे गैर इरादी तौर पर, और आप कुछ ना कर सके। आवारा मौसमों के बगूलों के साथ साथ फिरता है कोई मुझको हवा दर हवा लिए, खुलता नहीं कि किसके लिए सरगरा हूं मैं,
قدموں میں خاک سر پہ فلک کی ردا لیے، سائے کی طرح رینگ رہا ہوں زمین پر۔ اگر آپ کوئی ایریل شاٹ دیکھیں کبھی دور سے تو آپ کو ایسا لگے گا جیسے میں ایک رینگتا ہوا سایہ ہوں، سائے کی طرح رینگ رہا ہوں زمین پر۔ گزرے ہوئے زمانوں کی آوازیں پا لیے، کئی زمانے گزرے ہیں، وہی ریگزار ہے سامنے، وہی ریگزار کے جس میں عشق آئی نے کسی دستے غیب سے ٹوٹ کر رہے تارے جاں میں بکھر گئے۔ میں کیا بتاؤں سفرنگا کے بارے میں، ٹاپوگرافی کے بارے میں، ان پہاڑوں کے بارے میں، ان مناظر کی کمپوزیشن کے بارے میں، کیا میں کچھ بتا نہیں سکتا، گنگ ہوں میں، صرف ان سے لطف اٹھا سکتا ہوں، حظ اٹھا سکتا ہوں، سرشار ہو سکتا ہوں ان نظاروں کی محبت میں، اور اس سرشاری کو آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں، کبھی فیض کے ذریعے، کبھی غالب کے ذریعے، کبھی کسی شاعر کے ذریعے، کبھی کسی۔ ایک حرف میرے کان میں کہتا ہے رات دن، مجھ کو کتاب خاک سے باہر نکالیے، ممکن ہے کوئی شکل ابھر آئے سامنے، آئینہ خلا میں کوئی عکس ڈالیے، کیا کہنے، کیا کہنے، آزاد ہو سکا نہ بدن قید خاک سے، ہر چند ہم نے پاؤں ہوا میں جما لیے، ایک شمع بے نشاں کا پتہ ڈھونڈتے ہوئے ہم نے دل و نگاہ کے سورج بجھا لیے۔ آپ دیکھیے دور پہاڑ ہے خاکستری، یہ ریت ہے، پانی ہے، ایک ہی منظر میں آپ کو سب کچھ ملے گا، دریا، پہاڑ، صحرا، جنگل، درخت، ویرانی، ولڈرنس۔ یاد رکھیے انسان اپنے آپ کو سب سے زیادہ ریلیٹ ولڈرنس کے ساتھ کرتا ہے، کیونکہ اس کے اندر ولڈرنس ہے۔ کبھی آپ نے سوچا کہ آپ کو ان جگہوں پہ، اس ویرانی میں، ان سنگلاخ پہاڑوں میں کیا صرف خوبصورتی کی وجہ سے آتے ہیں؟ آپ ہرگز نہیں، آپ اپنے اندر کی ڈیزرٹ پلیسز کو، اپنے اندر کی ولڈرنس کو ریلیٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، اس حسن کے ساتھ، اس لافانی منظر کے ساتھ۔ جس نے فنا نہیں ہونا، میں نے فنا ہونا ہے، چلا رہا ہوں سمندروں کے وصال سے، کئی لذتوں کا ستم لیے، جو سمندروں کے فسوں میں ہے وہی لذتیں، وہی ریگزار میں بھی ہیں وہ لذتیں، پہاڑوں میں بھی ہیں۔ ولڈرنس ہے، ولڈرنس رو نیچر ہے یہاں، اور اسی کی خوبصورتی ہے۔ ہم تھک جائیں گے، ہم چلے جائیں گے، ہم نہیں رہیں گے، ہماری جگہ کوئی اور آئے گا، یہ ولڈرنس ایسی کی ایسی رہے گی، اور خدا کرے کہ ایسی ہی رہے۔ ریت پہ نقش بناتے ہوئے تھک جاتے ہیں، خواب آنکھوں میں سجاتے ہوئے تھک جاتے ہیں، یوں ہی قبروں میں نہیں سوئے تھکے ہارے بدن، لوگ دنیا سے نبھاتے ہوئے تھک جاتے ہیں، اس لیے آتے ہیں وہ اس ولڈرنس میں، اس ونڈرلینڈ میں، ان پہاڑوں میں۔ زندگی پیاس کا صحرا ہے جہاں قید ہیں ہم، اور ہم پیاس بجھاتے ہوئے تھک جاتے ہیں، مہرباں کوئی نہیں شہر میں ایک تیرے سوا، یوں تو ہم ہاتھ ملاتے ہوئے تھک جاتے ہیں۔ دراصل بلتستان کی تاریخ بہت ہی دلچسپ ہے۔ بلتستان سائنو ٹبٹن سویلائزیشن ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ یہاں انڈو ایرینز بھی آئے، کشمیر کے راستے آئے، سندھ سے آئے، انڈو ایرینز بھی یہاں پہنچے، اور اب تو بہت زیادہ اوورلیپنگ بھی ہوئی مختلف جنریشنز کی، لیکن اس کے باوجود بلتستان پریڈومیننٹلی اگر آپ سمجھیں تو یہ سائنو ٹبٹن سویلائزیشن ہے۔ انفیکٹ 8ویں صدی تک اس جگہ کو، بلتستان کو، پولولو کے نام سے جانا جاتا تھا۔ اگر آپ پرانی کتابیں پڑھیں تو اس میں پولولو ہی کہا جاتا ہے اس سویلائزیشن کو۔ بہت مزیدار رننگ کی ہے، ڈیزرٹ میں رننگ کا اپنا ہی مزہ ہے۔ تبت اور لداخ والے اسے بلتی اور باشندوں کو کہتے تھے بلتی پا۔ 2 صدی عیسوی میں یونانی جیوگرافر ہمیں ملتے ہیں ٹالمی، جنہوں نے اسے بیالتی کہا تھا، بیالتی۔ تبت والے اسے کہا کرتے تھے نانگونگ، کشمیری اسے کہا کرتے تھے ترا بتن، یعنی خوبانیوں والا تبت۔
اب بھی 91% لوگ یہاں تبتی ہی ہیں، بلکہ بلتستان کو تبت خورد، تبت صغیر، چھوٹا تبت یہ کہا جاتا ہے یہاں۔ مقامی لوگ اپنے آپ کو بلتیول بھی کہتے ہیں۔ اگر آپ یہاں جب پھر گھومیں گے ہم اسکردو میں یا شگر میں تو آپ کو اکثر جگہوں پہ لکھا ہوا نظر آئے گا یول، گریا یول، بلتی یول، یول یعنی بلتی یول کا مطلب ہے کہ بلتیوں کے رہنے کی جگہ۔ فارسی میں یہ بلتستان بن گیا، ستان مطلب وہ جگہ، جیسے پاکستان ہے تو بلتستان بن گیا۔ 1840 کے بعد کی تحریروں میں بلتستان ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ لداخ والے جو ہیں وہ اسکردو کو کہتے ہیں سگر کھود، یعنی سمندر کی وادی۔ اگر آپ ان خوبصورت پہاڑوں کو جو دیکھ رہے ہیں آپ غور کریں تو یہ ہمالیہ اور قراقرم کے درمیان ہے۔ کہ شگر میں کافی زیادہ وہ ہے، سپینتک پیک یہاں سے 122 کلومیٹر ہے، ارندو 76 کلومیٹر ہے ارندو، اور یہاں بہت سے امبریک ماسک ہے، ایک بڑی زبردست 14th سینچری ماسک۔ قراقرم یعنی کالا پتھر، 300 سے زائد چوٹیاں ہیں یہاں۔ دنیا میں معدوم ہوتے ہوئے سنو لیپرڈز کی سب سے زیادہ تعداد ویسے پاکستان میں پائی جاتی ہے، یہاں بلتستان میں سب سے زیادہ ہے۔ 100 ایسی چوٹیاں ہیں یہاں جو 20 سے 28 ہزار فٹ اونچی۔ 40 بڑے گلیشیئرز ہیں، ساچن گلیشیئر، بٹورا گلیشیئر، بالترو گلیشیئر، سولترو گلیشیئر، بیافو گلیشیئر، گونڈی غورو، گوڈوین آسٹن، بلافونڈ، بہت بڑے بڑے گلیشیئرز ہیں۔ 50 کلومیٹر لمبے گلیشیئرز ہیں یہاں، 70 کلومیٹر لمبے گلیشیئرز بھی ہیں۔ یہی سڑک یہ جو جس سے ہم آئے ہیں، شگر آنے والی جو سڑک ہے، اگر ہم شگر کی طرف نہ مڑیں اور سیدھے نکل جائیں تو ہم اسکولے پہنچ جائیں گے، اور اسکولے سے کنکورڈیا، اور کنکورڈیا سے آپ ایک ایسی جگہ پہنچ جاتے ہیں جہاں آپ کو 4 بڑی ماؤنٹین پیک نظر آتی ہیں جو کہ 8000 سے بلند ہیں، جیسے گشبرم ہے، K2 ہے، گشبرم 1، گشبرم 2، براڈ پیک، K2 سب نظر آتی ہیں آپ کو وہاں سے۔ جنگلات سے گھرا ہوا علاقہ ہے یہ سارے کا سارے۔ یہ کیا ہے؟ یہ بیر ہے۔ اچھا بیر ہے، اوکے۔ یہ تو چیری ہے نا، یہ چیری ہے اور یہ بیر ہے، ان کے بیر ذرا چھوٹے ہوتے ہیں۔ چیری تو پھر چیری ہے۔ اس کا بھی 3 کوالٹی ہوتا ہے، تین؟ ایک دوسرے ایک بڑا بھی، کہاں؟ ایک زندہ جوتا ہے، وہ مارکیٹ میں ختم ہو کیا کہنے۔ یہ شگر کا قلعہ ہے جی جہاں ہم پہنچ گئے ہیں، بہت ہی خوبصورت قلعہ ہے، اس کو رینوویٹ کیا گیا ہے۔ یہاں یہ صاحب آپ کو بتائیں گے، یہ ہمارے گائیڈ ہیں، کچھ یہاں کے بارے میں بتائیں گے۔ یہاں ایک بڑا ہی زبردست بہت ہی عمدہ درخت ہے، یہ سامنے جو درخت ہے، یہ درخت اسے آگ لگ جاتی ہے خود ہی۔ یہ ہمالیہ اور قراقرم کے درمیان ہے جی بلتستان۔ شگر کا جو قلعہ ہے یہ راجہ حسن خان نے بنوایا تھا، جو کہ اماچہ خاندان کے چشم و چراغ ہیں، آپ یہ سمجھ لیجئے، اور 18ویں صدی میں، 17ویں یا 18ویں صدی میں یہ قلعہ بنایا گیا تھا۔ دراصل آپ قلعہ ضرور دیکھیے، یہاں سرینا ہوٹل والوں نے بہت اچھے سے کمرے وغیرہ بنا دیے ہیں۔ شگر ایک ایسا قلعہ ہے جو میرا خیال ہے کہ ہمارے پاکستان میں تمام قلعوں کو اس بنیاد پہ ڈیولپ کرنا چاہیے، یا ایسی بہت سی حویلیاں ہیں ہمارے پاس لاہور میں بھی، ہر جگہ جنہیں ڈیولپ کرنا چاہیے اس پیٹرن پہ کہ گیسٹ ہاؤسز بھی ہوں، ریسٹورینٹس بھی ہوں، پرفضا مقام بھی ہو، لانز بھی ہوں، باغات بھی ہوں، اور ہیریٹیج بھی موجود ہو، میوزیم بھی ہو، سب کچھ ایک ہی جگہ پہ آپ کو نظر آئے۔ یہاں شگر میں یہ سب آپ کو نظر آئے گا ایک ہی قلعے کے اندر۔ آپ کو جاتے ہیں 20% یہاں کی کمیونٹی کو جاتے ہیں، جس میں سکول بناتے ہیں، چیریٹی کرتے ہیں 80% میں، اور 20% ان کے آخان فاؤنڈیشن والوں کو جاتے ہیں جنہوں نے اس کی رینوویشن کی تھی۔ باقی 50% ان کے یہاں جو پرمنٹ سٹاف ہے
اور اس کے مینٹیننس وغیرہ میں لگ جاتے ہیں. یہ راک کتنی بڑی ہے یہ جو یہ rock ہے سر پتھر؟ 50 فیٹ ان سائڈ اندر کی طرف بھی اور اس کا ہیڈ آگے تک پھیلا ہوا ہے. اور اس کو فونگ گھر کہا جاتا ہے. فونگ گھر از دا لوکل لینگویج. فونگ اس چٹان کو کہا جاتا ہے. اچھا اور گھر قلعے کو یعنی پیلس کو کہا جاتا ہے. اسی وجہ سے اس کو پیلس آن دا راک کہا جاتا ہے. پیلس آن دی راک. اور اس کو مٹیریل 3 استعمال کیا گیا ہے اس کو بنانے کے لیے. کنسٹرکشن کے دوران اسٹون ہے اور مٹ اینڈ ووڈ استعمال کیا گیا ہے. اس میں ایک نیل بھی یعنی کیل استعمال نہیں کیا گیا. اچھا بالکل سر. اور یہ 8 فیٹ پروف بلڈنگ ہے. اور یہ جو درخت آپ نظر آئے سر یہ چنار کا درخت ہے. یہ اس کو میپل ٹری کے ٹائپ ہے. اسے پلین ٹری بھی کہا جاتا ہے, کنگ آف ٹری بھی کہا جاتا ہے. اور اٹ از 400 ایئرس اولڈ ٹری سر. ان شیگر ویلی میں سب سے اولڈسٹ ٹری ہے. اور اس میں آفٹر 300 ایئرس سر اٹ کیچز فائر آٹومیٹکلی ان سائڈ. ہاں ہم 2017 میں آئے تھے تو آگ لگ چکی ہے لیکن اب تو دوبارہ وہ ابھی نہیں. اس میں 300 سال بعد 300 سال بعد دوبارہ لگے گی. ابھی جسٹ اس میں ون ٹائم برنی انسائڈ دیئر فور سے انسائڈ اس کو کھولو. اس میں جب نائٹروجن فاسفورس آکسیجن کے ساتھ انسائڈ جب ریئیکشن کرے گا سمپورٹینس ریئیکشن کرتے ہیں نا اس وجہ سے آگ لگ جاتی ہے. اور آگ ویزیبل نہیں ہوتے سر. لوگ کہتے ہیں جو آگ کس طرح لگتی ہے تو ویزیبل نہیں ہوتی. اس میں آہستہ آہستہ دھواں نکلتے ہیں. اچھا تو اس میں نا لکڑی گرنا شروع ہو جاتی ہے. اس پھر خالی کرتے ہیں اندر سے. اس کا جو ٹوٹل لائف ہوتا ہے 1000 ایئرس ہوتا ہے. ٹھیک ٹائم اس میں کیمیکل ریئیکشن کرے گا اور اس پوسٹ 1000 سال سے. ٹھیک. اب میں آپ کو اس کی تاریخ بتاتا ہوں بلتستان کی, اور آپ قلعے کو دیکھیے. ہم کچن میں بھی جائیں گے, ہم ان رہائش گاہوں میں بھی جائیں گے جو کہ یہاں کے جو راجے مہاراجا تھے جو یہاں رہا کرتے تھے, اور ان کا ضروریات زندگی اور عام استعمال کی چیزیں بھی آپ کو ملیں گی. پھر وہاں گیسٹ رومز بھی آپ کو نظر آئیں گے. تو آپ سب دیکھیے. لیکن میں بتاؤں کہ اسلام سے پہلے یہاں بدھ مت تھا, اور بدھ مت سے پہلے بون مت رائج تھا, اور بون مت سے پہلے یہاں زرتشت مذہب تھا. بون مت تبت کا قدیم مذہب. تبت کے صوبے ناری کے گاؤں سنددزونگ کا ایک شخص تھے شنرب میکوبٹ, انہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی. شنرب میبوچے نے بون مت کی بنیاد رکھی تھی. یہ ایکچولی وہ درخت ہے جو 400 سال پرانا ہے, اور ہر 300 برس بعد اس میں آگ لگتی ہے. آگ ایسے لگتی ہے نائٹروجن اور فاسفورس کے ملاپ سے کہیں آگ لگتی ہے اور یہ سلگنا شروع کر دیتے ہیں. یہ صاحب تو بہت خوش تھے اور اندر کافی زیادہ دھوم دھڑکا بھی کر رہے تھے. بہت بڑی کھو ہے. زبردست. دیکھ زیادہ پرانا لگتا ہے درخت تو ویسے. بون مت آپ یہ سمجھ لیجیے کہ مظاہر فطرت کی پوجا ہوتی تھی. دنیا کو یہ لوگ 3 حصوں میں تقسیم کرتے تھے. بلایول یعنی دیوتاؤں کی دنیا, میول یعنی انسانوں کی دنیا, اور بلیول یعنی بھوتوں بدروحوں کی دنیا. یہ چلتا رہا بہت لمبے عرصے تک. پھر ایک بون اسکالر تھے پنڈ تاشم تھپ نون پو. انہوں نے پھر مقامی اور تبتی بون مت کے عقائد کو فارملائز کیا, تشکیل دی, نئی شکل دی. وہ بلتستان میں بدھ مت آیا ہے کشمیر کی طرف سے, اور اشوکا کے دور میں آیا. یعنی کہ آپ سمجھ لیجیے کہ پہلی دوسری صدی قبل مسیح میں کشمیر کی. تبت اور چین سے نہیں آیا. بدھ مت کشمیر سائڈ سے آیا, بون مت تبت سے آیا. سات 727 عیسوی میں کوریا کے ایک زائر تھے جو ہوئی چاؤ جن کا نام تھا. وہ ہندوستان سے واپس جب پہنچے سینٹرل ایشیا تو انہوں نے لکھا کہ بلتستان میں بدھ مت کے عبادت خانے اور بھکشو موجود ہیں, جبکہ تبت میں, کیونکہ ایک ہی علاقہ تھا اس وقت, تبت میں ایک بھی بدھسٹ نہیں تھا. یعنی یہاں جہاں آج ہم موجود ہیں یہاں بدھسٹ تھے, عبادت خانے تھے ان کے, بھکشو رہا کرتے تھے. لیکن ذرا سا آگے جائیں تو تبت میں بدھزم کا کوئی تصور ہی نہیں تھا, جس کا مطلب ہے کہ وہ کشمیر سائڈ سے, انڈو ایرین یا اس سائڈ سے یہاں آیا یہ بدھ مت.
पत्थरों से बना हुआ, अखरोट की लकड़ी से बना हुआ। ये कौन सी जगह? ये कॉन्फ्रेंस हॉल होता ये कॉन्फ्रेंस हॉल। इसको म्यूजियम में कन्वर्ट किया, ऑफिशियल किचन होता था। ये ऑफिशियल किचन होती है। दरबार में वर्किंग होती है, चाय और ये सारी अखरोट की लकड़ी, ये सारे वालनट होते हैं। और ये जो बलते तो रहते थे वो भी अखरोट की लकड़ी से ये सारे अखरोट के साथ, और इसमें ना रिनोवेट किया गया। ये ओरिजिनल वालनट वर्क कलर ये है, ये स्मोक की वजह से ब्लैक हुआ हुआ है। अच्छा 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 अच्छा, इसको रिनोवेट किया गया है, तो ओरिजिनल कलर ये है इसमें। I see. ये ओल्ड ओके। 14वीं सदी ईस्वी के आखिर में यहाँ ईरान से इस्लाम फैलना शुरू हुआ। तो मैं बता रहा था कि अशात इस्लाम को यहाँ लेके आए थे हजरत अमीर कबीर सैयद अली हमदानी, और ये वाक़या है 1373 से 1383, जब वो 3 बार यहाँ कश्मीर तशरीफ लाए और कश्मीर से फिर यहाँ आए। यहाँ उन्होंने खरडोंग और गंबा स्कर्दू में एक मस्जिद बनवाई थी। मैं गया हूँ उस मस्जिद में, मैं आपको वो मस्जिद भी दिखाता हूँ कि ये गंबा की मस्जिद, खरडोंग की नहीं, गंबा मस्जिद जो स्कर्दू में मौजूद है, ये है वो मस्जिद। ये मस्जिद स्कर्दू में इन्होंने बनवाई थी। 1446 ईस्वी में फिर आए जनाब सैयद अली हमदानी के खाहिरजादे जनाब सैयद मोहम्मद नूर बख्श। आज भी यहाँ लाखों की तादाद में लोग हैं जो नूर बख्शी कहलाते हैं। उनके बाद आए यहाँ मीर शमसुद्दीन इराकी, और ये वाक़या है 1499। फिर 17वीं सदी आ जाती है जिसमें जनाब सैयद अली और सैयद नासिर तुसी सोल्त्रो ग्लेशियर से होते हुए बल्तिस्तान पहुंचते। तो इस तरह आप देखें कि बतदरीज इस्लाम यहाँ फैलता रहा, और 1683 में फिर यहाँ औरंगजेब आलमगीर भी आए थे। मुगलों ने लड़ाई बढ़ाई भी की, वो किले को तबाह भी किया, लेकिन उसके बाद फिर जब स्कर्दू के लोगों ने, जो यहाँ के लोग थे राजे महाराज, जब उन्होंने सबमिट किया उनके सामने, तो फिर मुगल वापस चले गए थे। 1938 में यहाँ ईसाई मिशनरीज आए, लेकिन उन्हें यहाँ कोई शर्फ कबूलियत नहीं मिली। हालांकि उन्होंने, कहा जाता है कि अनाजील का बल्ती में तर्जुमा भी किया और एक किताबचा भी जारी किया, खोमलो खसीलम। 1947 मेरी ज़ाहिर है मुझे बल्ती नहीं आती, इसलिए मैंने ये नाम बस पढ़े, सुने और याद रखे हुए। खोमलो खसीलम ये इनके किताबचा था जो ईसाई मिशनरीज ने जारी किया, लेकिन उन्हें कोई यहाँ शर्फ कबूलियत नहीं मिली थी। 1947 में यहाँ बहाई मजहब भी मुतारिफ और यूसुफ नामी किसी शख्स ने करवाया था। ये हमारे बहुत ही बुजुर्ग दोस्त, बहुत ही मोहब्बत करने वाले दोस्त हैं यूसुफ हुसैन आबादी साहब। उन्होंने किताब लिखी है तारीख़ बल्तिस्तान, बड़ी ज़बरदस्त तारीख़ है, उन्होंने कोई चीज़ छोड़ी नहीं है, बहुत ही उम्दा तारीख़ की किताब लिखी है। और सिर्फ किताब ही नहीं लिखी, किताबें तो खैर बहुत सी लिखी हैं उन्होंने एक म्यूज़ियम बनाया है। इसी ज़माने में मुझे लगता है कि अनाज रखने की जगह हुआ करती थी। देखो जबरदस्त है सारा, ये सारा है अखरोट की लकड़ी से बना हुआ। ये काली हो गई लकड़ी इस वजह से बना है अखरोट ही। यहाँ से बच के आना है, यहाँ से बच के। ये छोटे छोटे दरवाजे बनाया करते थे, जड़ा है जरा झुक के आए। ये जिंदान होता है अभी तो सेना वालों ने इसको गीजर स्टोर बनाया अंडरग्राउंड ना। अच्छा ये जिंदान था जी। मस्जिद है, किचन है, और ओरिजिनली फोर्ट पहाड़ के ऊपर होता था, 700 इयर्स ओल्ड फोर्ट। अच्छा राजा रजीद हमने बनाया। खरीडोम कहते हैं उस जगह को। खरपोच कर में शिगर का, अच्छा खरपोच समझ यही है। ओके और यहाँ पे वहाँ पे हिडन प्लेस बहुत सारे हैं सर। अच्छा वहाँ पे 800 साल पुराने केव वगैरह भी हैं। करंट जनरेशन राजा फैमिली के रिजोर्ट भी ऊपर बन रहे हैं, और उधर से पूरे शिगर वैली का व्यू नजर आता है। तो खरपोच कर दो का व्यू नजर आता है, यहाँ से शिगर वैली का व्यू नजर आता है। तो वहाँ कैसे जा सकते हैं? हम लेके जाते हैं सर, बड़ी गाड़ी हो तो गाड़ी भी पहुँच जाती है, पैदल है तो तकरीबन 1.5 से 2 घंटे में इजीली वापस यहाँ पहुँच जाते हैं जाके तस्वीर। और सिर्फ किताब ही नहीं लिखी, किताबें तो खैर बहुत सी लिखी हैं उन्होंने एक म्यूजियम बनाया है।
यूसुफ हुसैनाबादी म्यूजियम, वो हम आपको लेके जाएंगे, अभी हम यही हैं। तो 1960 में यासीन और हुंजा से आए जी इस्माइली यहाँ। 1969 में उनका पहला जमात खाना यहाँ तामीर हुआ। हमारे बहुत से दोस्त हैं जो इस्माइली हैं और स्कर्दू से हैं, लाहौर में रहते हैं। शिगर का जहाँ तक, जैसे इस किले में हम फिर रहे हैं, यहाँ हैं, आप ये किला देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत किला है। यहाँ ये इनके राजों महाराजों के इस्तेमाल की कदीम चीज़ें भी मौजूद हैं। ये गेस्ट हाउसेस भी हैं, गेस्ट रूम्स भी हैं, लॉन्स भी हैं। लॉन तो खैर बहुत ही खूबसूरत है यहाँ का। हम मौजूद हैं जी शिगर में, शिगर के किले में। आप शिगर का किला देख रहे हैं। आपने वो दरख्त देखा जिसको खुद ही आग लग जाती है खुद 300 साल बाद खुद से जल जाता है। सेंट्रल एशिया से लोग सिलसिला कराकुरम अबूर करके आए थे जी, ब्रॉलडो के रास्ते इस तरफ शिगर में, और दूसरी तरफ से गिलगित, हुंजा और नगर से बाशु के रास्ते शिगर में आबाद हुए थे। शिगर की एक बड़ी लंबी चौड़ी तारीख है, जाहिर है, वो भी हम आपको बताएंगे। अभी हम शिगर ही में हैं। किचन है शिगर फोर्ट, राजा साहिबान का किचन है ये। अच्छा, एक बड़ी दिलचस्प बात है कि नमक इनके पास, मैंने जो सुना है, वो शाहराह कराकुरम बनने के बाद आना शुरू हुआ, वरना इनके पास नमक भी हुआ करता था। ऐसे मिठी शेवा में खा के देखिए ना, वो मीठी, बहुत ज़्यादा मीठा नहीं खाते। ये मैंने चीन में भी देखा है कि चाइना में भी बहुत ज़्यादा मीठा नहीं खाते, बड़ा मुनासिब सा मीठा होता है। और यहाँ भी ये लोग बड़ा मुनासिब सा मीठा खाते हैं, जैसे दिरम फिटी वगैरह जो भी मीठी चीज़ें बनाते हैं, क्योंकि वो बनाते ही अखरोट और खुबानी के तेल में इस तरह से बनाते हैं। शिगर की तारीख हम उठा रखते हैं अगली वीडियो पे। हम यहाँ मौजूद हैं स्कर्दू में, हमें बहुत से जगहों पे जाना है। खपलू फोर्ट भी जाना है और मंतल बुदा भी जाना है, कटपना भी जाना है, हमें कोल्ड डेजर्ट भी जाना है, ब्लाइंड लेक भी जाना है। आप हमारे साथ रहिए, अपनी राय दीजिए, अपने कमेंट कीजिए। शिगर से ही अगली वीडियो में बात शुरू करेंगे।